بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم، میں آپ کا لائف کوچ، آپ کا ہمدرد، آپ کا دوست، آپ کو اس پروگرام میں سواگت کرتا ہوں، ویلکم کرتا ہوں. تھینک یو ویری مچ کہ آپ اس پروگرام کو دیکھتے ہیں، سنتے ہیں، سمجھتے ہیں اور ساتھ میں اس پروگرام کو آپ اپریشیٹ بھی کرتے ہیں. یہ سب سے بڑی بات ہے. تھینک یو ویری مچ. آپ سے میں ایک سوال پوچھتا ہوں اور وہ یہ ہے کہ کیا آپ اپنے بچوں کو گفٹ دینا چاہتے ہیں؟ اور ہر اکثر ماں باپ، اکثر پیرنٹس اپنے بچوں کو گفٹ دیتے ہیں. کوئی کسی کو جو ہے وہ بائسیکل دیتا ہے، یا پھر PS4 ہے، یا پھر موبائل فون، اسمارٹ فون جو آج کل نکلتے ہیں. جی، ہر ایک کوئی ماں باپ اپنے بچوں کو کچھ نہ کچھ گفٹ دیتے ہیں، چاہے وہ برتھ ڈے کے اندر ہو، یا کوئی اگر گریجویشن ملا، یا پھر ایگزام میں اچھے اچھے مارکس آئے، تو ہر ماں باپ اپنے بچوں کو گفٹ دیتے ہیں. لیکن سب سے بہترین گفٹ ماں باپ اپنے بچوں کو کیا دے سکتے ہیں؟ یہ سوال، یہ کوشچن میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ کون سا بہترین گفٹ ہوگا کہ جو ماں باپ اپنے بچوں کو یہ گفٹ دے سکتے ہیں؟ جی ہاں، میں آپ کو بتاؤں گا کہ ماں باپ اپنے بچوں کو چار چیزیں دے سکتے ہیں جو بچوں کی زندگی کو بدل دیتے ہیں. سب سے پہلی بات کہ اپنے پازیٹو اثرات، اپنے پازیٹو ایفیکٹ بچوں کو ٹرانسفر کر سکتے ہیں. اور دوسری بات بہت ضروری ہے، ان کی پرورش، کہاں سے بچوں کو شروع کرنا ہے اور کہاں تک بچوں کو لے جانا ہے. یہ چیزیں ماں باپ اپنے بچوں کو دے سکتے ہیں. جیسے کہ میں نے اپنے پچھلے لیکچرز کے اندر آپ کے سامنے بتایا تھا کہ کوشش کرنے والوں کی کبھی ہار نہیں ہوتی. اور تیسری بات، اچھا استاد، اچھا ٹیچر، اچھا کوچ ماں باپ اپنے بچوں کو ایز اے گفٹ دے سکتے ہیں جو بچے اپنی زندگی کے اندر یاد رکھیں گے. اور چوتھی اور آخری چیز، اچھا ماحول. یہ چوتھی جو چیز ہے وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. اگر ماں باپ نے اپنے بچوں کو اچھا ماحول دے دیا تو پہلے تین چیزیں اگر نہیں دے پائے تو کوئی پرابلم نہیں ہے، پھر بھی اپنے بچے جو ہے وہ اچھے بچے کہلا سکیں گے. لیکن اگر پہلے تین سٹیجز میں ماں باپ کامیاب ہو گئے، سکسیسفل ہو گئے، لیکن ماحول اچھا نہیں دیا، انوائرمنٹ اچھا نہیں دیا، تو بچے ہمارے بگڑ سکتے ہیں. تو سب سے اچھی چیز ہے ماحول. تو یہ چار چیزیں آپ ضرور اپنی زندگی میں یاد رکھیے گا. اپنے بچوں کو آپ ہر دنیا کی گفٹ کے ساتھ یہ بھی گفٹ ان کو دے سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ، آپ نے مجھے سنا. اور تب تک کے لیے آپ مجھے اجازت دیجیے گا، اور دوسرے پروگرام میں آپ کو میں بتاؤں گا کہ ایسی کون سی باتیں ہیں کہ جو ہمارے بچوں کی پرورش کرنے میں آسانی اور سہولت لا سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ، پھر آپ سے ملاقات.